اللہم اسقنا اے پروردگار عالم ہم یہاں پر جتنے بھی لوگ حاضر ہیں پروردگار تو علیم بذات صدور ہے اللہ دلوں کے راز سے چکاتے ہوئے تیری بارگاہ میں کھڑے ہیں یا اللہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے تو رحمت کی بارش عطا فرما یا اللہ تو رحمت کی بارش عطا فرما یا اللہ تو ہم اپنے گناہوں پر نادم ہوتے ہوئے یا اللہ تیری بارگاہ میں سر بسجود ہے پروردگار ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ بلکہ ہم تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ہیں یا اللہ تو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امت پر میں عذاب نازل نہیں فرماتا یا اللہ تو بارش کو نہیں روکتا اے پروردگار اسی محبوب کا واسطہ دے کر تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں یا اللہ تو اپنی رحمت کی بارش عطا فرما باران رحمت کا نزول عطا فرما یا اللہ تو باران رحمت کا نزول عطا فرما اے مولا کریم بقرعید سے پہلے یا اللہ تو نے اپنی رحمت کی بارش کی ہے یا اللہ اب تک بارش کی یا اللہ اپنی رحمت کی بارش نہیں ہوئی پروردگار تیرے محبوب بندے یا اللہ تیری بارگاہ میں سر بسجود ہیں یا اللہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے اللہ تو ہم مسلمانوں پر رحم فرما یا اللہ تو قریب ہے کرم فرما یا اللہ تو رحیم رحم فرما یا اللہ تو غفار تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما یا اللہ تو باران رحمت کا نزول فرما یا اللہ تو دنیا کے اندر جتنے بھی مسلمان بھائی ہیں اللہ جہاں جہاں پر بارش نہیں ہوئی ہے یا اللہ تو اپنی رحمت کی بارش فرما یا اللہ تو رحمت کی بارش عطا فرما یا مولا کریم تیری یہ پیاسی زمین سوکھ چکی ہے یا اللہ جو زمین پر پروردگار عالم شجر و حجر ہے پروردگار اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے اللہ تو ان کو ہرا بھرا فرما یا اللہ تیری شان تو یہ ہے یا اللہ تو قادر مطلق ہے پروردگار تو پہاڑوں کے اندر یا اللہ شجر کو اگا دیتا ہے پروردگار عالم یا اللہ تو اپنی رحمت کی بارش ان پر برساتا ہے یا اللہ تیرا تسبیح کرتے ہیں یا اللہ ہم ان کی طرح تسبیح و تحلیل بیان نہیں کر سکتے اے مولا کریم اپنے گناہوں پر نادم ہو کر یا اللہ اپنے گناہوں سے سچی توبہ کرتے ہوئے تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں یا اللہ ہم آئندہ ایسے گناہ نہیں کریں گے جو تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ناراض ہوں اور یا اللہ تیرا قہر و غضب مسلمانوں پر نازل ہو یا اللہ اپنے گناہوں سے سچی توبہ کرتے ہوئے اللہ تو ہم پر اپنے فضل و کرم فرما یا اللہ تو ہم پر اپنے فضل و کرم فرما یا اللہ ہم بڑے گناہگار ہیں سیاہ خوار ہیں خطا کار ہیں بدکار ہیں لیکن تیری رحمت کے طلبگار ہیں یا اللہ اپنے حبیب کے صدقہ زمان صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما یا اللہ تو رحمت کا بارش عطا فرما یا اللہ باران رحمت کا نزول عطا فرما اے مولا کریم تیرے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں ہیں کلمہ پڑھنے والے مسلمان یا اللہ تو اپنے حبیب کے صدقے سے کلمے کی برکت سے یا اللہ نماز استسقاء کی برکت سے تو مسلمانوں پر رحم فرما یا اللہ رحمت کی بارش فرما یا اللہ رحمت کی بارش فرما اے پروردگار عالم ہمیں معلوم ہے کہ ہم تیرے نافرمانی کرتے ہیں یا اللہ کتنے مسلمان ایسے جو رشوت لیتے ہیں یا اللہ کتنے مسلمان ایسے جو زکات ادا نہیں کرتے ہیں یا اللہ کتنے مسلمان ایسے ہیں جو مال والدین کی خدمت نہیں کرتے یا اللہ تو ان کی نافرمانیوں کو نہ دیکھ بلکہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو دیکھ یا اللہ ہم تیرے محبوب کا کلمہ پڑھنے والے ہیں اللہ اسی کلمے کی برکت سے تو رحمت کی بارش عطا فرما